moment of your life. Yes, it is. No, I'm not going to put it down. Thank you. You can go there. This one. This is for Shiraz. میں نے ایک چیز توڑی کیا اور وہ میں نے توڑی تو وائرل کس نے کی یہ پہلے بتاؤ وائرل کس نے پر اچھا ہوا نا اچھی وائرل کیا لائک دا ویڈیو بہت اچھی ہو گیا توڑ دیا بٹ ساتھ ہی ساتھ اسی چیز بھی وائرل کرے گا جو ناک آرٹسٹ کو جلایا میں نے یس جو اتنی ساری چرچے اور کیا کہتے ہیں اس کو کوک چھالیاں پان ہم تم گٹکا گٹکا پان چھالیاں یس یہ سبھی آئی تھنک یہ ختم ہونا چاہیے کراچی سے یہ ہونا چاہیے بائے دی وے ماشاءاللہ